उस पर हाथ फेरते फेरते मैं शीशे की ओर करीब हो गई और पास पड़े स्टूल पर एक पांव रखा और शीशे में देखने लगी। लकीर थोड़ी और नुमाया हो गई और मैंने बड़े गौर से अपने आप को देखना शुरू कर दिया। फिर मैंने इसके साथ छेड़छाड़ शुरू कर दी। कुछ ही देर के बाद मुझे अजीब सा एहसास हुआ और इसके साथ ही मेरी आंखें बंद हो गईं और मैं मजे के समंदर में गोते खाने लगी और मैं बेसुध होकर बेड पर गिर पड़ी। ये मेरी जिंदगी की पहली खुशी थी जो मैंने अपने आप से हासिल की थी। गो के इस काम में मुझे तसल्ली तो हरगिज न मिली थी, लेकिन इस अमल से मैं खुशी से भरपूर फेल से जरूर मुतारिफ हो गई थी। ये सब कुछ तो मैंने कर लिया था, लेकिन काम के बारे में मेरा तजस्सुस बढ़ता जा रहा था। मैं इस बारे में जानना चाहती थी कि ऐसा क्यों होता है, हाथ लगाने से अजीब सा एहसास क्यों होता है। इस किस्म के कई सवालात थे जो मैं जानना चाहती थी, लेकिन मैं डर की वजह से किसी से भी बात न कर सकती थी। वजह वही घर का सख्त और रवायती सा माहौल कि जिसमें काम को शजरे ममनू समझा जाता था। काम के बारे में मालूमात हासिल करना चाहती थी, लेकिन किसी से बात करते हुए डरती थी। इसलिए मैं चाहने के बावजूद भी मैं किसी से इस बारे में बात न कर सकी और बस यूं ही हाथ से काम चलाती रही। एक बात का तो मुझे पता चल गया था कि नीचे वाला खजाना गीली लकड़ी की तरह हर वक्त सुलगता रहता है। मुझे स्कूल छोड़ने का काम अब्बा के जिम्मे था। वो मुझे अपने ऑफिस जाते वक्त स्कूल छोड़ जाते थे, जबकि स्कूल से वापसी पर मैं अपनी सहेली नसरीन के साथ आती थी। इसका घर हमारे घर से 1-2 गलियां पहले आता था, जबकि स्कूल हमारे घर से 5-6 गलियां दूर था। मेरे लड़कपन के दौर का किस्सा है कि इस वक्त मैं स्वीट थी। मेरी खूबसूरती की भी तारीफ करते थे। एक दिन की बात है कि हस्बे मामूल छुट्टी के बाद मैं नसरीन के साथ खुशगपियां करते हुए घर की तरफ लौट रही थी कि इतने में नसरीन का घर आ गया और वो मुझे हाय हाय करते हुए अपने घर में दाखिल हो गई। इसके बाद मुझे 2-3 गलियां और क्रॉस करना थी तो आगे वाली गली में मेरा घर था। जैसे ही नसरीन मुझे टाटा करके अपने घर में दाखिल हुई, एक लड़का तेजी से आगे बढ़ा और मेरे आगे आगे चलना शुरू हो गया। इसने 1-2 दफा मुझसे बात करने की कोशिश भी की, लेकिन मैंने डर के मारे इसकी किसी बात का कोई जवाब न दिया और चुपचाप सर झुकाकर चलती रही। फिर इसके बाद इस लड़के का ये मामूल बन गया था कि जैसे ही नसरीन अपने घर में दाखिल होती, पता नहीं वो लड़का कहाँ से नाजिल हो जाता और मेरे साथ साथ चलने लगता। शुरू शुरू में तो मुझे बहुत उलझन हुई, लेकिन इसके बाद मैं अंदर ही अंदर इसका इंतजार करने लगी। लेकिन मसला ये था कि अंदर से मैं बहुत बुज़दिल थी और खास कर मैं भाइयों से बहुत डरती थी, क्योंकि मेरे भाइयों ने मुझे साफ कह रखा था कि अगर इन्होंने मेरे बारे में कोई ऐसी वैसी बात सुन ली तो वो ना सिर्फ ये कि मुझे जिंदा नहीं छोड़ेंगे, बल्कि मुझे स्कूल से भी उठवा लेंगे। और मुझे पढ़ने का बहुत शौक था और मैं पढ़ना चाहती थी, इसलिए पहले तो मैं इस लड़के को इग्नोर करती रही। लेकिन वो था भी एक ढीठ किस्म का आशिक। रोज मेरे साथ साथ या मेरे आगे चलता और मुझसे बात करने की हर मुमकिन कोशिश करता, लेकिन मैं डर के मारे इससे कोई बात न करती थी और इसके साथ साथ मुझे अपने भाइयों का भी बहुत डर था। इसलिए मैंने ना तो इस बात का नसरीन और ना ही किसी और से इस लड़के का जिक्र किया, क्योंकि मुझे मालूम था कि मेरी दोस्त नसरीन पेट की बहुत हल्की है और अगर मैं इससे इस लड़के का तस्करा कर देती हूँ तो इसने झट से ये बात सारे स्कूल को बता देनी थी। और इसी स्कूल में अकबर भाई की साली भी पढ़ती थी और मैं नहीं चाहती थी कि मेरा कोई स्कैंडल निकले और मुझे स्कूल से हाथ धोने पड़े। लेकिन भाइयों की धमकियां अपनी जगह, लेकिन मेरे नीचे भी एक चीज लगी हुई थी जो बहुत रोती थी और हर वक्त मुझे तंग करती रहती थी। और खासकर इस हैंडसम लड़के को तो देखकर अब मुझे भी कुछ कुछ होने लगता था और इसकी तेज तेज नजरों की ताब ना लाते हुए मेरे मन की कच्ची कली भी महकने लगी थी। और शायद ये इस कच्ची कली की मजबूरी थी कि एक दिन मैं भी इसकी तरफ देखने लगी। वो एक गोरा चिट्टा और क्यूट सा लड़का था जो हमारे स्कूल से आगे एक बॉयज कॉलेज में पढ़ता था। कद और उम्र में मुझसे काफी बड़ा होगा। इसकी आंखें स्याह और नैन नक्श बहुत अच्छे थे।
میں نے اسے دیکھا اور من ہی من میں اسے پاس کر دیا۔ اس طرح ایک ہفتہ اور گزر گیا۔ وہ روزانہ بڑی باقاعدگی سے میرے ساتھ ساتھ یا میرے آگے پیچھے چلتا، اور جب میں گھر داخل ہو جاتی تو وہ بھی واپس چلا جاتا تھا۔ ایک دن جب میں گلی میں اکیلی جا رہی تھی تو اس نے تھوڑی ہمت کی اور بولا، ہیلو، آپ کیسی ہیں؟ لیکن میں نے اس کی بات کا کوئی جواب نہ دیا اور چپ چاپ چلتی رہی۔ اسی طرح 2-3 دن اور گزر گئے۔ وہ روز مجھ سے یہی بات کرتا تھا لیکن میں کوئی جواب نہ دیتی تھی۔ ایک دن جب میں اسی گلی میں داخل ہوئی جو کہ عام طور پر سنسان ہی رہتی تھی، تو وہ ایک دم میرے سامنے رک گیا اور ہاتھ جوڑ کر بولا، پلیز میری بات کا جواب تو دو۔ تو میں نے کہا، ہاں بولو، کیا بات ہے؟ تو وہ کہنے لگا، شکر ہے آپ بولی تو، ورنہ تو میں سمجھتا تھا کہ آپ گونگی ہیں۔ تب میں نے اس سے کہا، تم روز کیوں میرا پیچھا کرتے ہو؟ اور چلنے لگی تو وہ بولا، میں آپ کی اس بات کا آپ کو کل جواب دوں گا، اور میرے آگے چلنے لگا۔ اگلے دن جب میں اسی سنسان گلی میں داخل ہوئی تو اچانک وہ ساتھ ساتھ چلنے لگا اور بولا، کل آپ نے پوچھا تھا نا کہ میں روز آپ کا پیچھا کیوں کرتا ہوں، تو میں نے اس کی ساری وجہ اس خط میں لکھ دی ہے، پلیز اسے پڑھ لو۔ اور اس کے ساتھ ہی اس نے ہاتھ بڑھا کر مجھے وہ خط دینا چاہا، لیکن میں نے اس کو کوئی جواب نہ دیا اور چپ چاپ چلتی رہی۔ وہ سارا رستہ میری منتیں کرتا رہا لیکن میں نے اس کی کسی بات کا کوئی جواب نہ دیا۔ اس طرح 3-4 دن اور گزر گئے۔ وہ روز مجھے خط دینے کی کوشش کرتا اور میں اس کی کسی بات کا کوئی جواب نہ دیتی تھی۔ اصل میں اس کا خط لینے سے اس لیے ڈرتی تھی کہ کہیں کوئی دیکھ نہ لے۔ اسی طرح کافی دن گزر گئے اور آخر ایک دن مجھے اس پر ترس آ گیا اور میں نے اس سے کہا کہ اس خط میں کیا لکھا ہے؟ تو اس نے بڑے رومانٹک لہجے میں جواب دیا کہ اس خط میں اپنا حال دل لکھا ہے، تم پلیز اسے ایک بار پڑھ تو لو۔ اس کی بات سن کر میں نے سوچا اس کا خط پڑھ کر دیکھتے ہیں کہ اس میں کیا لکھا ہے، اور اس سے وہ خط وصول کر لیا۔ جیسے میں نے اس کے ہاتھ سے وہ خط لیا، وہ یوں میرا شکریہ ادا کرنے لگا کہ جیسے میں نے اس پر کوئی بہت بڑا احسان کر دیا ہو۔ خیر، میں نے اس سے وہ خط لیا اور سیدھا گھر آ گئی اور اپنے کمرے میں جا کر سب سے پہلے اسے لاک کیا اور پھر دھڑکتے دل کے ساتھ ڈرتے ڈرتے اس کا خط کھولا۔ جیسے ہی میں نے اس کے دیے ہوئے خط کو کھولا تو سارا کمرہ ایک بہت ہی عمدہ سی پرفیوم کی خوشبو سے مہک اٹھا جو اسے سارے خط پر چھڑکا ہوا تھا۔ اتنی اچھی خوشبو سونگھ کر میرا موڈ خوشگوار ہو گیا۔ اس سے کھول کر پڑھا تو اس نے لکھا تھا، میری اپنی اور بہت پیاری ہما جی۔ پتہ نہیں اس کو میرے نام کا کیسے پتہ چل گیا تھا۔ دل کی گہرائیوں سے آپ کو میرا محبت بھرا سلام قبول ہو۔ سب سے پہلے تو آپ کی اس بات کا بہت شکریہ کہ آپ نے اپنے نازک ہاتھوں سے میرا خط لیا، اور اس وقت میرا یہ خط آپ کی پیاری پیاری اور سرمگی آنکھوں کے سامنے ہے۔ ہما جی، یقین کریں اوپر والے نے آپ کو فرصت میں بیٹھ کر بنایا ہے، اور میں آپ کے اس ملکوتی حسن کا دیوانہ ہوں۔ جب سے میں نے آپ کو دیکھا ہے میں خود کو بھول گیا ہوں۔ پتہ نہیں آپ نے مجھ پر کیا جادو کر دیا ہے کہ سوتے جاگتے، اٹھتے بیٹھتے، چلتے پھرتے بس آپ ہی کی صورت میری آنکھوں کے سامنے گھومتی رہتی ہے۔ پھر آگے اس نے ایک مشہور گانے کا یہ شعر لکھا ہوا تھا، تم ہی بتاؤ کہ ہم کیا کریں، چاروں طرف دیکھتے ہیں تمہیں، کلیوں میں تم ہو، بہاروں میں تم، اس دل کے ہر ایک نظاروں میں تم۔ پھر لکھا تھا، ہما جی، پتہ نہیں آپ کی حسین آنکھوں میں کیا جادو ہے، کیا کشش ہے کہ میں ہر وقت ان میں ہی گم رہتا ہوں۔ ہما جی، میں آپ کا بیمار محبت ہوں اور شفا صرف اور صرف آپ ہیں۔ میں آپ کے بغیر نہیں رہ سکتا۔ جس دن آپ نظر نہیں آتی ہیں وہ دن میرا بہت خراب گزرتا ہے، اور جس دن آپ نظر آ جاتی ہیں وہ دن میرے لیے عید کا دن ہوتا ہے۔ اس طرح کی رومانوی باتوں کے ساتھ ساتھ اس نے اس خط میں اور بھی بہت سارے محبت بھرے شعر لکھے ہوئے تھے جو کہ اس وقت مجھے یاد نہیں آ رہے ہیں۔ ہاں، ان اشعار کا لب لباب یہ تھا کہ وہ مجھ سے بہت محبت کرتا تھا اور اس کے لیے میں دنیا کی سب سے حسین لڑکی تھی۔ اور ہاں، خط کی سائڈوں پر بڑے بڑے حاشیے بھی لگے ہوئے تھے، اور ان حاشیوں کی ایک طرف ترتیب کے ساتھ بہت سے سرخ رنگ کے دل بنے ہوئے تھے، اور ان دلوں میں تیر کھبے ہوئے تھے، اور مزے کی بات یہ ہے کہ تیر کے لگنے کی وجہ سے اس دل سے خون بھی ٹپک رہا تھا۔ آخر میں اس نے لکھا تھا، صرف اور صرف تمہارا اپنا دلاور۔
اس دلاور نامی لڑکے کا وہ خط 4 صفحات پر مشتمل تھا اور اس کے ہر صفحے پر محبت بھرے ڈائلاگ لکھے ہوئے تھے جن کو پڑھ کر میں بڑی متاثر ہوئی تھی۔ دلاور کے ہاتھ کا لکھا وہ خط میں نے بے شمار دفعہ پڑھا اور جب مجھے وہ خط زبانی یاد ہو گیا تو میں نے اسے پرزا کر کے فلش میں بہا دیا اور پھر سارا دن دلاور کے خط کے مندرجات پر غور کرتی رہی کہ آیا واقعی میں اتنی خوبصورت ہوں یا وہ ایسے ہی حلف مار رہا ہے۔ محترم ناظرین اور سامعین، اس کہانی کا باقی حصہ اگلی آنے والی ویڈیوز میں پیش کیا جائے گا۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک اور ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ۔